तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का वज़ीर आज़म की क़यादत पर भरपूर एतमाद का इजहार। फैसला साजी का मुकम्मल इख्तियार इमरान खान के पास होगा। इजलास में मजमूई सियासी सूरत हाल पर गौर। अवाम हमारे साथ हैं, ब्लैकमेल नहीं होंगे। ओपोजिशन की हर चाल नाकाम बनाएंगे, वज़ीर आज़म इमरान खान। हुकूमत के इत्तेहादियों से राबते, वज़ीर आज़म से GDA और बलोचिस्तान अवामी पार्टी के वफूद की मुलाकात। सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू। हुकूमत, सियासत और मुस्तकबिल हमारे पास है। टीम के टोले का आखिरी हरबा भी नाकाम होगा। ओपोजिशन हमारा मुकाबला करने से पहले अवामी रेफरेंडम देख ले। लोटा क्रेसी को अवाम ने मुस्तरद किया है, वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन। तहरीक इंसाफ का 27 मार्च को डी चौक में जलसे का ऐलान। नई तारीख रकम की जाएगी। PTI वर्कर्स मुल्क भर में मुतहर्रिक। 10 लाख से जायद अफराद की शिरकत का हदफ। बिलावल भुट्टो का कौमी और आईनी इदारों को सियासत में घसीटना मुनासिब नहीं। अदम एतमाद का भरपूर मुकाबला करेंगे। अरकान को खरीदने की कोशिशें बंद की जाएं, वज़ीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी। सियासी सूरत हाल के तनाजुर में राबतों का सिलसिला जारी। पीपल्स पार्टी और MQM पाकिस्तान की क़यादत की इस्लामाबाद में बैठक। मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। इस्लामाबाद में काफ लीग के पार्लिमानी रहनुमाओं का इजलास। सियासी सूरत हाल पर गौर। आइंदा की हिकमत अमली का जायजा। पंजाब असेंबली में अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज की अरकान सूबाई असेंबली से मुलाकात। सियासी सूरत हाल पर मुशावरत। ओपोजिशन की गेम खात्म हो चुकी। तहरीक अदम एतमाद को नाकाम बनाएंगे। इक़्तिदार की खातिर इकट्ठे होने वाले अनासिर जल्द दस्तो गरेबा होंगे, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुस्तार। ओवरसीज कन्वेंशन का दूसरा रोज। मुल्क की तरक्की में समंदर पार पाकिस्तानियों के अहम किरदार का एतराफ। तरक्की का सफर जारी रखने का अज़्म। रुकावटें डालने वाले नाकाम होंगे। इमरान खान की सियासत हमेशा के लिए दफन कर देंगे, रहनुमाओं का खिताब। ख़वातीन की कौमी धारे में शमूलियत जरूरी। नौजवानों को आला तालीम के साथ तकनीकी महारतों से भी लेस करना होगा। टेक्नोलॉजी से हम आहंग करके ही नौजवान नस्ल की सलाहियतों को बरूए कार लाया जा सकता है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी। पाकिस्तान बरतानिया के दरमियान मुजरिमों की हवालगी के मुआहिदे को हतमी शक्ल दे दी गई। बरतानिया से हतमी मुशावरत के बाद मुआहिदे पर दस्तखत होंगे। सिर्फ ऐसे शहरियों को वापस लाने की इजाजत होगी जो अदालतों से सजा याफ्ता होंगे। कश्मीरियों के जज्बा आज़ादी को दबाने के मोदी हुकूमत के ओछे हथकंडे। मकबूजा कश्मीर से मुतादिद सियासी कैदी हरियाणा की जेल में मुंतकिल। सियासी कैदियों को दूर दराज जेलों में मुंतकिल करना मुजरिमाना जहनीत का मुंह बोलता सबूत है। कश्मीरी माहिरीन। भारत में हिजाब तनाज़ा तूल पकड़ने लगा। कर्नाटक के बाद उत्तर प्रदेश में भी मुसलमान तालिबात और असातिज़ा पर पाबंदियां। हिजाब पहनने पर घर वापस भेज दिया गया। रूस यूक्रेन तनाज़ा। चीन ने रूस की मदद की तो इसे संगीन नताइज का सामना करना होगा, अमरीका का इंतबाह। यूक्रेनी सदर का एक बार फिर नेटो से नो फ्लाई जोन कायम करने का मुतालबा। रूस और यूक्रेन के दरमियान मुज़ाकरात का एक और दौर आज मुतवक्किल। रवां हफ्ते मुल्क में गर्मी की लहर की पेशगोई। हवा के ज्यादा दबाव के बाइस दर्जा हरारत में गैर मामूली इजाफे का इम्कान। बालाई पंजाब, शिमाली बलोचिस्तान, बालाई सिंध, जनूबी पंजाब, कश्मीर और मुल्हका इलाकों में दिन का दर्जा हरारत बढ़ेगा। महकमा मौसम That one turn. Run out opportunity. Catch it. Goes down. Might be out. Is out. Oh, excellent cap. Again. And there's a nick. कराची टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया की गिरफ्त मजबूत। पाकिस्तानी टीम पहली इनिंग्स में 148 रन पर ढेर। मिचेल स्टार्क की 3 विकेटें। कैंगरूज को 489 रन की मजमूई बरतरी।
सीरीज पीटीवी Because you स्पोर्ट्स see the एचडी ball पर and बराह then रास्त। You just jump on it. Run out. I'm sure. न्यूजीलैंड में विमेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप कौमी टीम मुसलसल चौथा मैच हार गई। बांग्लादेश के खिलाफ सिद्रा अमीन की सेंचुरी रायगां। वर्ल्ड कप में सेंचुरी बनाने वाली पहली पाकिस्तानी खातून खिलाड़ी बन गईं। Aldridge coming up. Okay. लाहौर में शतरंज टूर्नामेंट, मुख्तलिफ कैटेगरीज में 600 से ज्यादा खिलाड़ियों की शिरकत। जीतने वाले खिलाड़ियों में 15 लाख रुपए की इनामी रकम तकसीम। अपना पंजाब यारो अपना पंजाब यारो अपना पंजाब। 5 दरियाओं की धरती का हर रंग निराला, पंजाब कल्चर डे। मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद, सकाफत के हसीन रंगों से मुज़य्यन, बेमिसाल रिवायात और इक़दार को उजागर किया गया। और सऊदी अरब के तारीखी इलाके अल अला में दुनिया का सबसे बड़ा हॉट एयर बैलून फेस्टिवल, सहरा में दिलकश रंग बिखर गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक और मैं हूं सलमा कौसर। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से एहसास राशन रियायत प्रोग्राम का आगाज, जिसके तहत प्रोग्राम में शमूलियत करने वाले करियाना स्टोर मालकान को दिया जाएगा सब्सिडी की रकम पर 8% मुनाफा 48 घंटों में रकम की बगैर टैक्स बैंक अकाउंट में मुंतकली। आए, हुकूमत का साथ दें और इस कार खैर का हिस्सा बने। अपनी करियाना की दुकान नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान एहसास राशन रियायत मोबाइल ऐप के जरिए रजिस्टर करवाएं या नेशनल बैंक की किसी भी करीबी ब्रांच से राब्ता करें। वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने वज़ीर आज़म की क़यादत पर भरपूर एतमाद का इजहार करते हुए कहा है कि फैसला साजी का मुकम्मल इख्तियार इमरान खान के पास रहेगा। इजलास में शुरका ने मजमूई सियासी सूरत हाल पर गौर किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि अवाम हमारे साथ हैं, ऑपोजिशन की हर चाल नाकाम बनाएंगे। रिपोर्ट कर रहे हैं आगा मसूद खालिद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के इजलास में वजीर आजम इमरान खान की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया गया। इजलास में इस अज़्म का भी इजहार किया गया कि तहरीक इंसाफ मुल्क की वाहिद विफाकी जमात और इमरान खान वाहिद विफाकी रहनुमा हैं। कोर कमेटी की जानिब से अयादा किया गया कि वजीर आजम इमरान खान ही पार्टी की क़यादत कर सकते हैं। इजलास में अरकान ने इस अज़्म का इजहार किया कि इमरान खान न पहले ब्लैकमेल हुए हैं और न ही तहरीक इंसाफ को किसी प्रेशर में लाया जा सकता है। इजलास के हवाले से मीडिया को तफसीलात बताते हुए विफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि वजीर आजम के हालिया जलसे इस बात के गमाज हैं कि अवाम को इमरान खान पर मुकम्मल एतमाद है। उनका कहना था कि अपोजिशन की तरफ से लोगों को खरीदने की जो कोशिश की जा रही है, ऐसी लोटाक्रेसी को अवाम ने शिद्दत से मुस्तरद किया है। इस वक्त जो लोगों को ऑफर्स की जा रही हैं करोड़ों रुपए की और लोगों को ख़रीदने की कोशिश की जा रही है, हम उसकी भी शदीद जो है वो मजम्मत करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक इंसाफ के लोगों ने भी इसके ऊपर एक शदीद रद्द अमल का इजहार किया है। जिसको उन्होंने ऑफ़र की है उसने आके पार्टी में सबसे पहले बताया है कि इस तरह से उनको ऑफ़र हुई है और उसको फिर दोबारा जो है वो उनकी ज़रूरत नहीं हुई कि वो उन तक जो है वो जा सकें। वज़ीर इत्तलात का कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने करप्शन के खात्मे, इंसाफ की फराहमी, कानून की हुक्मरानी और आज़ाद खारजा पॉलिसी के लिए जो दलेराना फैसले किए हैं, इससे पूरी दुनिया में पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस बेहतर और पाकिस्तानी कौम के वक़ार में इजाफा हुआ है। उन्होंने कहा कि इजलास में यह फैसला किया गया कि किसी सूरत पाकिस्तान की आज़ादी पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। वज़ीर आज़म इमरान खान एक चौमुखी लड़ाई लड़ रहे हैं। एक तरफ पाकिस्तान के हर फर्द की इज्जत, गैरत
اور ہمارے پاسپورٹ کی انڈیپینڈنس کا، آزادی کا تعلق ہے، اور دوسری طرف وہ قوتیں ہیں جن کے پیسے باہر پڑے ہوئے ہیں۔ اتحادی جماعتوں کے حوالے سے پوچھے گئے ایک سوال کے جواب میں وزیر اطلاعات نے کہا کہ چودھری شجاعت حسین وزیر اعظم عمران خان کو احترام کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور قاف لیگ نے شروع سے ہی حکومت کی بھرپور حمایت کی ہے۔ ہر پارٹی نے اپنے لوگوں کو ایک اعتماد میں لینا ہوتا ہے۔ جس طریقے سے پچھلے 3.5 سال سے ہمارے اتحاد کا حصہ ہے، یہ ہمارے اتحاد کا حصہ رہیں گی۔ پی ٹی آئی رہنما عامر محمود قیانی نے کہا کہ ڈی چوک پر ہونے والا تحریک انصاف کا جلسہ تاریخ ساز ہوگا، جس میں ایک بار پھر پاکستان کے عوام اپنی بھرپور شرکت سے وزیر اعظم عمران خان پر اپنے اعتماد کا اظہار کریں گے۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، حکومت کے اتحادی جماعتوں کے ساتھ رابطے جاری ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان سے گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کے وفد نے ملاقات کی اور سیاسی صورتحال پر گفتگو ہوئی۔ جی ڈی اے کے وفد میں وفاقی وزیر بین الصوبائی رابطہ ڈاکٹر فہمیدہ مرزا، رکن قومی اسمبلی غوث بخش ماہر اور ڈاکٹر ذوالفقار مرزا شامل تھے۔ تمام رہنماؤں نے عمران خان کی قیادت اور عوامی فلاح و بہبود کے لیے جاری حکومتی پالیسیوں پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ وفاقی وزراء شاہ محمود قریشی، اسد عمر اور معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل بھی اس موقع پر موجود تھے۔ بلوچستان عوامی پارٹی کے پارلیمانی لیڈر نوابزادہ خالد مکسی کی قیادت میں وفد نے وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی اور مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ بی اے پی کے وفد میں وفاقی وزیر دفاعی پیداوار زبیدہ جلال، روبینہ عرفان، سردار اسرار ترین اور میر احسان ریکی شامل تھے۔ تحریک انصاف کو عوام کا اعتماد حاصل ہے۔ موجودہ حکومت نے عوامی فلاح کے لیے انقلابی اقدامات کیے ہیں جو پہلے کسی نے نہیں کیے۔ وزیر اعظم عمران خان نے ان خیالات کا اظہار قومی اسمبلی کے اراکین سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ کامیاب پاکستان پروگرام کے ذریعے نوجوانوں، خواتین، غریب اور متوسط افراد کے لیے بلا سود قرضے دیے جا رہے ہیں۔ احساس پروگرام کے تحت رعایت راشن، تعلیمی وظائف، ایمرجنسی کیش، سچا بچہ کی نشو و نما، خصوصی افراد کی کفالت، پناہ گاہیں اور خواتین کے لیے سینٹرز بنائے گئے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ بین الاقوامی منڈی میں قیمتیں بڑھنے کے باوجود عوام کو ریلیف مہیا کرنے کی خاطر حکومت پیٹرول اور ڈیزل پر بھاری سبسڈی دے رہی ہے۔ انہوں نے منتخب نمائندوں کو اپنے حلقوں میں عوامی رابطے تیز کرنے اور مسائل فوری حل کرنے کی ہدایت کی۔ اراکین اسمبلی نے وزیر اعظم کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ جن ارکان نے وزیر اعظم سے ملاقات کی ان میں شیر اکبر خان، سلیم الرحمان، ذل ہما، چودھری عامر سلطان چیمہ، ملک عمر اسلم خان، عثمان خان ترکئی، ارباب عامر ایوب، عمران خٹک، جاوید اقبال وڑائچ، عبد المجید خان نیازی اور نیاز احمد جھکڑ شامل تھے۔ اپوزیشن اتحاد میں شامل جماعتوں کا نظریہ اور سوچ ایک نہیں ہے۔ بلاول بھٹو کا قومی اور آئینی اداروں کو سیاست میں گھسیٹنا مناسب نہیں ہے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے پی ٹی آئی کے وائس چیئرمین اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ اپوزیشن غیر آئینی ہتھ کنڈوں سے باز رہے۔ اس سلسلے میں تفصیل شیئر کر رہے ہیں ذیشان علی بھٹی۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ بلاول قومی اداروں کو سیاست میں نہ گھسیٹیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم سب آئین کے پابند ہیں، کیا اپوزیشن والے آئین کی پاسداری کر رہے ہیں؟ بلاول نے مطالبہ کیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان سے کہ وہ اپنا کردار ادا کریں۔ یہ دونوں آئینی ادارے ہیں اور وہ اپنی آئینی ذمہ داریوں کو پوری طرح سمجھتے ہیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ ہمیں اپنے اتحادیوں پر مکمل اعتماد ہے۔ ہمارے اتحادیوں نے ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا ہے۔ ہمارے جتنے الائز ہیں میری جماعت کو ان پر مکمل اعتماد ہے۔ مختلف نشیب و فراز آئے ان 3.5 پونے 4 سالوں میں، انہوں نے بڑا ہمارا ساتھ دیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا مزید کہنا تھا کہ 3 کا ٹولہ جلد بکھر جائے گا۔ بلاول بتائیں کہ کیا پیپلز پارٹی کو مولانا کی پارٹی میں ضم کر دیا ہے؟ کیا بلاول اور مولانا کا نظریہ ایک ہے؟ یہ غیر فطری الائنس دیرپا نہیں بلکہ عارضی کوشش ہے۔ ذیشان علی بھٹی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ تحریک انصاف 27 مارچ کو ڈی چوک اسلام آباد میں تاریخی جلسہ کرے گی۔ اجتماع میں 10 لاکھ سے زائد لوگوں کی شرکت متوقع ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں سمیع اللہ۔
اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے تحریک انصاف اسلام آباد کے صدر اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی علی نواز اوان نے کہا کہ 27 مارچ کو نئی تاریخ رقم کی جائے گی اور ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا جس میں بڑی تعداد میں عوام شرکت کریں گے اور وزیر اعظم عمران خان کی پالیسیوں پر مکمل اعتماد کا اظہار کریں گے۔ 27 تاریخ کو ہم ایک پورا ماحول بنائیں گے تاکہ پوری دنیا کے لوگوں کو بتایا جا سکے آج سے پہلے پاکستان کیسے چل رہا تھا اور آج کے بعد پاکستان کیسے چلے گا، کیسے نو مور کہا جاتا ہے، کیسے ایبسولوٹلی ناٹ کہا جاتا ہے اور کیسے یورپین یونین کو کہا جاتا ہے کہ جو اپنے ڈپلومیٹک رولز ہمارے پہ اپلائی کرتے ہیں کس طرح ایک خوددار لیڈر پرائم منسٹر پاکستان عمران خان اس کو رد کرتا ہے۔ تحریک انصاف کے ایڈیشنل سیکرٹری جنرل عامر محمود کیانی نے کہا کہ اپوزیشن جماعتیں ملک کو قوم کے لیے نہیں بلکہ ذاتی مفادات کے لیے کوشاں ہیں۔ پی ٹی آئی ورکرز کو ملک بھر میں متحرک کر دیا گیا ہے۔ تاریخی جلسے میں 10 لاکھ سے زائد افراد شرکت کریں گے۔ عامر محمود کیانی کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان کے ہوتے ہوئے کسی جھتے کو ملک پر حاوی نہیں ہونے دیں گے۔ یہ جلسہ جو ہونے جا رہا ہے تاریخ کا یہ انشاءاللہ سب سے بڑا اجتماع ہوگا جس کا لب لباب یہ ہے کہ کیا ہم نے ایک غلام کی حیثیت سے اس دنیا کے ملکوں میں رہنا ہے، کیا ہم نے تھرڈ ورلڈ کے ملک کی طرح اس دنیا میں رہنا ہے، کیا ہم نے آقاؤں کی باتیں ماننی ہیں، یا کیا ہم اس قوم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے ایک آزاد ملک کی طرح ایک آزاد قوم کی طرح انشاءاللہ آئندہ اپنا لائے عمل طے کریں گے۔ تحریک انصاف کی اتحادیوں کے ساتھ مشاورت اور عوامی رابطہ مہم بھی جاری ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما اپوزیشن کی عدم اعتماد کی تحریک کو ناکام بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ سمیع اللہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ سیاسی صورتحال کے تناظر میں رابطوں کا سلسلہ جاری ہے۔ پیپلز پارٹی اور MQM پاکستان کی قیادت کے درمیان اسلام آباد میں ملاقات ہوئی جس میں مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پیپلز پارٹی کے وفد میں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری، شریک چیئرمین آصف علی زرداری، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ، سینٹ میں اپوزیشن لیڈر یوسف رضا گیلانی اور دیگر رہنما شریک تھے۔ MQM کے وفد میں عامر خان، خالد مقبول صدیقی، وسیم اختر اور دوسرے رہنما شامل تھے۔ شرکاء نے تحریک عدم اعتماد اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا۔ مسلم لیگ کاف کے پارلیمانی رہنماؤں کا اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ چودھری پرویز الہی کی صدارت میں ہونے والے اس اجلاس میں سیاسی جماعتوں کے ساتھ رابطوں اور آئندہ کے لاحِ عمل پر مشاورت ہوئی۔ وفاقی وزراء مونس الہی اور طارق بشیر چیمہ، چودھری صالح حسین اور سینئر رہنما اجلاس میں شریک ہوئے۔ MQM پاکستان کے وفد نے چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی سے اسلام آباد میں ملاقات کی اور صورتحال پر تفصیلی گفتگو کی۔ MQM کے وفد میں ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی، وسیم اختر، امین الحق، عامر خان اور اظہار الحسن شامل تھے۔ پاکستان مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی سے سردار یار محمد رد نے بھی اسلام آباد میں ملاقات کی۔ اس ملاقات میں موجودہ ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز نے صوبائی اسمبلی کے اراکین سے ملاقات کی اور موجودہ صورتحال پر مشاورت کی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سلمان رفیق، سردار اویس لغاری اور عطا اللہ بھی ملاقات میں موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کہا ہے کہ غیر جمہوری ہتھ کنڈوں کے باعث اپوزیشن کی ساکھ ختم ہو چکی ہے۔ لاہور میں اراکین اسمبلی سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ عمران خان کو 22 کروڑ عوام کا اعتماد حاصل ہے۔ اپوزیشن کی گیم اوور ہو چکی ہے، تحریک عدم اعتماد کو ناکام بنائیں گے۔ انہوں نے اقتدار کی خاطر اکٹھے ہونے والے عناصر جلد دست و گریباں ہوں گے۔ اراکین اسمبلی نے وزیر اعلیٰ پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا اور ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا۔ کابینہ کمیٹی نے پاکستان اور برطانیہ کے درمیان مجرموں کی حوالگی کے معاہدے کو حتمی شکل دے دی، جبکہ اس پر برطانوی حکومت سے مزید مشاورت کی جائے گی۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کی صدارت میں کابینہ کمیٹی کا اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ برطانیہ سے حتمی مشاورت کے بعد دستخط ہوں گے۔ معاہدے سے صرف ایسے شہریوں کو واپس لانے کی اجازت ہوگی جو عدالتوں سے سزا یافتہ ہوں گے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ پاکستان مختلف تہذیبوں کا مرکز اور گہوارہ ہے۔ حکومت مذہبی سیاحت کے حوالے سے اقدامات کے لیے کوشاں ہے۔ صدر مملکت اسلام آباد میں بین الاقوامی آرٹس کونسل سے خطاب کر رہے تھے۔ رپورٹ ملاحظہ کیجیے محمد مظہر عباس کی۔
کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ حکومت نے مذہبی سیاحت کے فروغ کے لیے اہم اقدامات اٹھائے ہیں۔ پاکستان کی سرزمین اس حوالے سے خطے میں خاص اہمیت رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا بھر میں بدھ مت سمیت تمام مذاہب نے پرامن بقائے باہمی کا درس دیا۔ When you talk about interfaith harmony, we can have a concept of the hereafter and try and do good. You can have a concept of doing good even here, trying to live in humanity with other people. Humanism by itself becomes a religion later on. صدر مملکت نے کہا کہ وادی سوات سے شروع ہونے والا بدھزم کوریا سمیت دنیا بھر میں پھیلا اور یہ خطہ ہمیشہ مذہبی سرگرمیوں کا مرکز رہا۔ قومی ورثہ و ثقافت کی پارلیمانی سیکرٹری غزالہ سیفی نے کہا کہ حکومت مذہبی سیاحت کے فروغ میں دلچسپی رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بدھزم کی تہذیب کا جائزہ لیں تو یہ آرٹ سے بھری پڑی ہے۔ 2 روزہ کانفرنس میں امریکہ، بھارت، کینیڈا، سری لنکا، جرمنی اور چائنا سمیت دیگر ممالک سے آئے ہوئے 22 سے زائد بین الاقوامی ماہرین آثار قدیمہ اپنے مقالات پیش کریں گے۔ اس سے پہلے صدر ڈاکٹر عارف الوی کانفرنس میں شرکت کے لیے پہنچے تو انہیں آرٹ اینڈ کلچر کے حوالے سے لگائی گئی نمائش کا دورہ کرایا گیا۔ محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی کا کہنا ہے کہ نوجوان ملک کی معیشت میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ ملک کی ترقی یقینی بنانے کے لیے خواتین کو قومی دھارے میں شامل کرنا ضروری ہے۔ اسلام آباد میں مسلم یوتھ یونیورسٹی کے کنووکیشن سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ خواتین کو مواقع کی فراہمی اور نوجوانوں کو اعلیٰ تعلیم سمیت تکنیکی مہارتوں سے لیس بھی کرنا ہوگا۔ آپ کو فخر ہونا چاہیے اس بات کے اوپر کہ آپ کا دل بڑا ہے، ہمدردی اور درگزر کے اعتبار سے آپ ایک بڑی قوم ہیں۔ کبھی اس بات کو اپنی نظروں سے اوجھل مت ہونے دیں۔ آپ اپنی قوم کے اندر پھر مساوات کا بھی اہتمام کریں۔ پاکستان کو بڑی سخت ضرورت ہے تعلیم یافتہ لوگوں کی، تو جن کو ہم تعلیم نہیں دے سکے تو امیڈیٹلی ہم چاہتے ہیں کہ ان کو روزگار ملے، تو اسکل ڈیولپمنٹ بھی کر رہے ہیں۔ اس موقع پر صدر مملکت نے مختلف شعبوں میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے طلباء میں میڈلز اور سرٹیفکیٹس تقسیم کیے۔ وزیراعظم عمران خان سے ایشیائی ترقیاتی بینک کے نائب صدر شی چن شن نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ اے ڈی بی کے نائب صدر نے کورونا وبا کے دوران حکومت پاکستان کے بہترین اقدامات کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ وبا کے دوران پاکستان کی معیشت بہت سے ملکوں سے بہتر رہی۔ وزیراعظم نے پاکستان کی سماجی اور اقتصادی ترقی میں ایشیائی ترقیاتی بینک کے کردار کو سراہا۔ انہوں نے وزیراعظم کو یقین دلایا کہ بینک پاکستان کی اقتصادی ترقی میں اپنا کردار جاری رکھے گا۔ وزیر خزانہ شوکت ترین کہتے ہیں کہ چیلنجز کے باوجود پائیدار اور جامع نمو کے لیے مختلف شعبوں میں اصلاحات کے لیے پرعزم ہیں۔ اسلام آباد میں ایشیائی ترقیاتی بینک کے نائب صدر شیخ سین چن کی سربراہی میں وفد سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ توانائی، مالیات، قرضوں کے انتظام اور سماجی اور اقتصادی ترقی سمیت ترجیحی شعبوں میں ضروری اصلاحات لانے کے لیے اے ڈی بی اہم شراکت دار ہے۔ وزیر خزانہ نے ٹیکس دائرہ کار میں اضافے، ریٹیل سیلز کی استعداد کے ساتھ ٹریک اور ٹریس نظام کے ذریعے محصولات کی وصولی میں بہتری کے لیے اقدامات سے بھی آگاہ کیا۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کے نائب صدر نے معیشت میں بہتری کے لیے حکومتی اصلاحات کو سراہا۔ پسماندہ اور کمزور طبقے کی فلاح کے لیے احساس پروگرام کے تحت منصوبوں پر کام جاری ہے۔ بہاولپور میں بھی احساس لنگر خانہ قائم کر دیا گیا ہے۔ تفصیل سے آگاہ کریں گے خواجہ محمد کلیم۔ وزیراعظم عمران خان کے ویژن کے تحت بہاولپور میں قائم ہونے والے لنگر خانے میں کھانا پکانے اور کھلانے کے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ لنگر خانے میں بیت الخلاء، ہاتھ دھونے کے لیے واش بیسن اور پینے کے لیے صاف پانی کا انتظام بھی کیا گیا ہے۔ غریب اور نادار مسافروں کو کھانا کھلانے کے لیے آٹا، چاول، گھی اور سبزیوں کا وافر ذخیرہ موجود ہے۔ بہاولپور میں قائم اس لنگر خانے میں روزانہ 1000 افراد کو 2 وقت کا کھانا فراہم کیا جا سکتا ہے۔ دور دراز سے جو سفر کر کے لوگ، نادار لوگ وہ یہاں آتے ہیں، یا یہاں لوکل لوگ بھی جو نادار لوگ ہوں گے، ان کو یہاں پہ 2 ٹائم کا ایک عزت کے ساتھ اچھے ماحول میں 500 سے 1000 بندے کو ڈیلی 2 ٹائم کا وہ کھانا انشاءاللہ یہاں پہ دیا جائے گا۔ بہاولپور کے جنرل بس سٹینڈ میں لنگر خانے کے قیام کو شہریوں نے غریب اور نادار افراد کے لیے حکومت کا مستحسن اقدام قرار دیا ہے۔ بہاولپور میں بھی لنگر خانہ کھل رہا ہے اور غریب بندوں کے لیے بہت سارا سہارا ہے۔ اس میں بچے بھی آ کے کھانا کھاتے ہیں، بوڑھے بھی ہیں۔ میری تو دعا ہے ایسے ہی غریب عوام کے لیے کھانا بنتا رہے، جگہ جگہ عوام کے لیے سہولت میسر ہوتی رہے۔ لنگر خانے کے قیام سے نہ صرف مقامی افراد بلکہ رحیم یار خان، بہاول نگر اور دوسرے شہروں سے آنے والے مسافر بھی مستفید ہو سکیں گے۔ خواجہ کلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، بہاولپور۔
मुल्तान में जनूबी पंजाब के सबसे बड़े अस्पताल निश्तर 2 का मंसूबा तकमील की जानिब गामज़न है। 500 बिस्तरों पर मुश्तमिल इमारत का निस्फ काम मुकम्मल हो चुका है। इस बारे में मजीद आगाह करेंगे फरहान मिर्जा। मौजूदा हुकूमत सेहत के शोबे में इस्लाहात के तहत पंजाब में 12 बड़े अस्पताल तामीर कर रही है। मुल्तान में जेर तामीर 1000 बिस्तरों पर मुश्तमिल निश्तर 2 और 200 बिस्तरों का जच्चा बच्चा अस्पताल इन फलाही मंसूबों में से है। शुजाबाद रोड पर मोटरवे से मुतसिल निश्तर 2 मंसूबे का तामीराती काम तकमील के निस्फ मरहले पर पहुंच चुका है। इलाज मुआलजे की बेहतरीन सहूलियात की फराहमी का ये बड़ा मंसूबा 58 एकड़ रकबे पर मुश्तमिल है। पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार खुद इस मंसूबे की निगरानी कर रहे हैं। फिनिशिंग वर्क्स जो हैं हमने स्टार्ट कर दिए हैं। इसके बेसमेंट में और ग्राउंड फ्लोर पे जो है हमारा MEP वर्क्स जो हैं हमारे 80 to 90% कंप्लीट हो चुके हैं हमारे, और फ्लोरिंग वर्क्स भी हम साथ साथ इसके कर रहे हैं। निश्तर 2 अस्पताल फेज 1 का तामीराती काम नवंबर 2022 तक मुकम्मल करने का हदफ मुकर्रर किया गया है। मंसूबे के दूसरे मरहले में तिब्बी आलात और मशीनरी की खरीदारी और तीसरे मरहले में 2224 अफराद पर मुश्तमिल तिब्बी अमले को भर्ती किया जाएगा। 9 अरब रुपए लागत का ये मंसूबा 2023 तक मुकम्मल किया जाएगा। निश्तर 2 अस्पताल जैसे बड़े मंसूबे का तामीराती काम तकमील के आखिरी मरहले में है। तिब्बी आलात और मशीनरी की खरीदारी का अमल भी शुरू हो चुका है। फरहान मिर्जा, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुल्तान। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी इंतहाई मुतहर्रिक है और दोनों मुल्कों के दरमियान पुल का किरदार अदा कर रही है। बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से रवाबित और इनको सहूलतों की फराहमी हुकूमत की अहम तरजीह है। उन्होंने ये बात अमेरिका के लिए नामजद सफीर मसूद खान से गुफ्तगू करते हुए कही। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात पार्टनरशिप और मुश्तरका मकासद पर मबनी है। नामजद सफीर दो तरफा ताल्लुकात की मजबूती और ख़ास तौर पर तिजारत, सरमायाकारी और पब्लिक डिप्लोमेसी पर तवज्जो मरकूज करें। इस्लामाबाद में ओवरसीज पाकिस्तानियों के एजाज में इशाइये से खिताब में सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि रियासत मदीना के विजन के तहत फलाह आमा हुकूमत की तरजीह है। हुकूमत ने समंदर पार पाकिस्तानियों को वोट का हक देने समेत उनकी फलाह के लिए मुतअद्दिद इक़दामात किए हैं। हमने जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बुनियाद डाली थी 1996 के अंदर, ये तय किया कि व्हाट शुड बी द विजन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वो विजन स्टेटमेंट ये था कि इस्लामिक वेलफेयर स्टेट, 3 अल्फाज, और तीनों अल्फाज को डिफाइन किया था। वेलफेयर आप जानते हैं, एहसास प्रोग्राम जिस अंदाज से शुरू हुआ, ये वेलफेयर अप्रोच थी। इस्लामिक के एतबार से रियासत मदीना है ना, ये विजन, और स्टेट के हवाले से कि एक डिग्निफाइड कंट्री। तहरीक इंसाफ ओवरसीज कन्वेंशन के दूसरे रोज वफाकी वज़रा और मावनीन खुसूसी समेत गवर्नर पंजाब ने मुल्की मईशत में समंदर पार पाकिस्तानियों के किरदार को खिराज तहसीन पेश किया है। उन्होंने खुशहाली के सफर में समंदर पार पाकिस्तानियों की सलाहियतों से मजीद इस्तिफादा करने के अज़्म का इयादा किया। तफसील बता रहे हैं हसन तारिक भट्ट। ओवरसीज कन्वेंशन से खिताब में वफाकी वजीर असद उमर ने कहा कि कुछ इलाकों तक महदूद सियासी जमातों की अदम एतमाद की तहरीक को शिकस्त होगी। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे जो सारी दुनिया में बैठे हुए पाकिस्तानी हैं, आप देखेंगे कि ये मुल्क ऐसा मुल्क बनने जा रहा है कि दुनिया इस पर रश करेगी। आप सबका रोल जो है, किरदार जो है इसके अंदर वो कलीदी है। आप जो सब काम कर रहे हैं उसका सब शुक्रिया। इंशाअल्लाह ताला आपकी ये मेहनत रायगा नहीं जाएगी। वजीर मवासलात मुराद सईद ने कहा कि वजीर आज़म इमरान खान इंतखाबात के बजाय आइंदा नस्लों का सोचते हैं। बड़ी बड़ी ताकतें इमरान खान के खिलाफ एक्टिव हो चुकी है और ये मोहरे इस्तेमाल हो रहे हैं। इंशाअल्लाह चंद दिनों की बात है, फिर उसके बाद इनकी सियासत खत्म होके हम असल अवामी इशूज जो है और जो पाकिस्तान में तरक्की का सफर का आगाज हुआ है उसके ऊपर गुफ्तगू होगी। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद ने कहा कि मुल्क में यकसां तालीमी निसाब लाए, ओवरसीज पाकिस्तानियों को तालीम के शोबे में भी सहूलियात देने की कोशिशें कर रहे हैं। वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान ने कहा कि बड़ी मेहनत से PIA को अपने पैरों पर खड़ा किया। इसी माली साल में यूरोप के फ्लाइट ऑपरेशंस बहाल हो जाएंगे। PIA के फ्लीट को भी बढ़ा रहे हैं। चेयरमैन कश्मीर कमेटी शहरियार आफरीदी ने कहा कि अपोजिशन कौम को गुमराह कर रही है। वजीर आज़म इमरान खान 2023 में भी सुरखरू होंगे, जबकि अपोजिशन की सियासत हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी।
سینیٹر فیصل جاوید نے کہا کہ کرپٹ لوگ اس شخص کے خلاف عدم اعتماد لا رہے ہیں جس پر کرپشن کا ایک بھی الزام نہیں۔ عمران خان نے قوم کی عزت نفس اور خودداری کو بحال کیا ہے، ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا۔ معاون خصوصی شہباز گل نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان مکمل خلوص اور ایمانداری کے ساتھ ملک کی تقدیر بدلنے کے لیے دن رات محنت کر رہے ہیں۔ سمندر پار پاکستانیوں کی صلاحیتوں سے استفادہ ان کا ویژن ہے۔ ایک شخص میں نے دیکھا ہے جس کو دل سے پتا ہے کہ آپ اس کا سرمایہ ہے، جو آپ کی عزت کرتا ہے، جو آپ کی قدر کرتا ہے، ہر جگہ آپ کا نام لیتا ہے۔ آپ نے عمران خان کو مایوس نہیں کرنا، میرا آپ سے وعدہ ہے، خدا کی قسم عمران خان آپ کو مایوس نہیں کرے گا۔ معاون خصوصی ماحولیاتی تبدیلی ملک امین اسلم نے کہا کہ پاکستان کی ماحولیات پر پالیسیوں کی دنیا تعریف کر رہی ہے۔ توانائی اور غذائی تحفظ یقینی بنانے کے لیے ملک میں ڈیم بنائے جا رہے ہیں۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی ہمارا اثاثہ ہیں۔ حکومت نے سمندر پار پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دلا کر پالیسی سازی میں ان کی شمولیت یقینی بنائی ہے۔ ملکی معیشت میں اوورسیز پاکستانی خصوصی اہمیت کا حامل ہیں جو ہر ماہ $2.5 ارب سے زائد رقم پاکستان بھیجتے ہیں۔ پالیسی سازی سے لے کر ایگزیکیوشن کے تمام مراحل میں ان کی شمولیت کو یقینی بنا کر ترقی کے منازل کو تیزی سے طے کرنے میں مدد ملے گی۔ حسن طارق بٹ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ خبروں کا سلسلہ جاری ہے، وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ثقافتی رنگوں سے سجی 5 دریاؤں کی دھرتی پنجاب کلچر ڈے 14 مارچ 2022۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی خصوصی ہدایت پر ثقافت کے فروغ کے لیے صوبہ بھر کی تمام آرٹس کونسل میں تقریبات کا انعقاد۔ نکھردا ہسدا وسدا پنجاب، حکومت پنجاب۔ اطلاعات و نشریات سے متعلق قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی کا اجلاس چیئرمین جاوید لطیف کی زیر صدارت اسلام آباد میں ہوا۔ وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین نے اجلاس کو بتایا کہ ریڈیو پاکستان کے پاس ڈیٹا جمع نہ کرنے کی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے قیمتی ڈیٹا ضائع ہوا۔ موجودہ حکومت نے پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن میں ڈیجیٹل آرکائیو کا منصوبہ شروع کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کے منفی پروپیگنڈے کا جواب دینے کے لیے وزارت اطلاعات کے ڈیجیٹل میڈیا ونگ قائم کیا گیا ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے پہلی میڈیا یونیورسٹی قائم کی جائے گی۔ فلمی صنعت کے فروغ کے لیے پی ٹی وی نجی شعبے کے ساتھ مل کر کمرشل فلمیں بنائے گا۔ وفاقی سیکریٹری اطلاعات شاہرہ شاہد نے بریفنگ میں بتایا کہ ریڈیو پاکستان کی ڈیجیٹلائزیشن سے نشریات کا دائرہ کار اضافہ ہونے کے ساتھ ساتھ کوالٹی بھی بہتر ہوگی۔ سینٹ کی مجلس قائمہ کو سرکاری شعبے کے ترقیاتی پروگرام میں وزارت اطلاعات کے منصوبوں کے بارے میں بریف کیا گیا۔ چیئرمین فیصل جاوید کی زیر صدارت پارلیمنٹ ہاؤس میں ہونے والے اجلاس میں سیکریٹری اطلاعات شاہرہ شاہد نے بتایا کہ رواں مالی سال میں پی ایس ڈی پی کے تحت 15 منصوبے ہیں جن میں سے 11 پروجیکٹ جون تک مکمل ہو جائیں گے۔ اجلاس میں وزیر اعظم کی تقاریر کا مجموعہ شائع کرنے کا معاملہ بھی زیر غور آیا۔ چیئرمین کمیٹی نے 2018 سے اب تک وزیر اعظم کی تقاریر کا مجموعہ شائع کرنے کی ہدایت کی۔ اجلاس میں یوب بلوچستان میں ریڈیو ٹرانسمیٹر کی بحالی، یوب ریڈیو اسٹیشن سے کلاس 4 ملازمین کے تبادلے سے متعلق امور بھی زیر غور آئے۔ پاکستان اور جرمنی کے وزرائے خارجہ نے دو طرفہ تعلقات کے فروغ اور اہم امور پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور ان کی جرمن ہم منصب اینالینا بیئربوک کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ شاہ محمود قریشی نے جرمنی کے ساتھ تمام شعبوں میں تعاون کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزیر خارجہ نے 9 مارچ کو بھارت کی جانب سے میسائل کے ذریعے پاکستان کی فضائی حدود میں خلاف ورزی اور خطے کو درپیش شدید خطرات کے بارے میں بھی جرمن ہم منصب کو آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی جانب سے میسائل کو حادثاتی فائر قرار دینا اور غلطی تسلیم کرنا ناکافی ہے، واقعے کی مشترکہ تحقیقات ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی برادری اس سنگین نوعیت کے واقعے کا سنجیدگی سے نوٹس لے۔ دونوں وزرائے خارجہ نے علاقائی اور عالمی تناظر میں رابطے میں رہنے پر اتفاق کیا۔ ناظرین، مقبوضہ جموں و کشمیر میں بھارتی حکومت نے متعدد سیاسی قیدیوں کو بھارتی ریاست ہریانہ کی جیل میں منتقل کر دیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق معروف تاجر سجاد گل، شاہد ماجد ڈار، تحریک حریت کے رہنما ناصر عبداللہ اور سکھ رہنما سمیت سری نگر، جموں اور پونچھ جبکہ متعدد قیدیوں کو ہریانہ جیل میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ 2 روز قبل 100 کے قریب نظربند کشمیریوں کو مقبوضہ علاقے سے بھارت کی مختلف جیلوں میں منتقل کیا گیا تھا۔ مقبوضہ وادی میں مسلمانوں کو ان کے گھروں اور قصبوں سے بے دخل کرنے کی مہم جاری ہے۔ فسطائی بھارتی حکومت نے سری نگر میں 50 مزید خاندانوں کو 1 ہفتے میں گھر خالی کرنے کا حکم دیا ہے۔ یہ خاندان گزشتہ 70 برس سے مقیم ہیں۔
پریس کاؤنسل آف انڈیا نے ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ مودی حکومت نے وادی کشمیر میں ذرائع ابلاغ کا گلا گھونٹ دیا ہے۔ بھارتی حکومت صحافیوں کو اپنے زیر اثر لانے کے لیے ہراساں کر رہی ہے۔ نیشنل کانفرنس کے صدر فاروق عبداللہ نے سامبا میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مقامی لوگوں کو نظر انداز کر کے بیرونی لوگوں کو مقامی کاروبار پر قبضہ جمانے کے لیے سہولت فراہم کی جا رہی ہے۔ انہوں نے انتشار پھیلانے والی قوتوں کے خلاف اتحاد اور اتفاق قائم رکھنے کی اپیل کی۔ آل پارٹیز کشمیر کانفرنس کے فیصلوں کی روشنی میں 17 مارچ کو مظفر آباد میں کشمیر ریلی کا انعقاد کیا جائے گا۔ مظفر آباد میں پارٹی رہنماؤں اور کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے کہا کہ ہم مقبوضہ کشمیر کے عوام کے شانہ بشانہ ہیں۔ حق کی خود ارادیت کی منصفانہ جدوجہد آزادی کے حصول تک جاری رہے گی اور آزاد کشمیر کے عوام آزادی کے بیس کیمپ سے مکمل یکجہتی کا اظہار کریں گے۔ بھارت میں مسلمانوں کے خلاف نفرت اور انتہا پسندی انتہا کو چھونے لگی۔ کرناٹک میں شروع ہونے والا حجاب تنازع اب اتر پردیش کے شہر علی گڑھ تک پہنچ گیا ہے، جہاں ایک تعلیمی ادارے نے حجاب میں آنے والی طالبات کے داخلے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ شری ورشنی کالج انتظامیہ نے حجاب پہننے والی مسلمان لڑکیوں پر کالج کے دروازے بند کر دیے، جس سے طالبات کو کلاسز لیے بغیر ہی گھر واپس لوٹنا پڑا۔ اس حوالے سے کالج میں نوٹس بھی لگا دیا گیا۔ ایک طالبہ نے بتایا کہ کالج کے حکام نے پہلے اسے برقع اتارنے کے لیے کہا جو اس نے کیمپس میں داخل ہوتے وقت پہنا ہوا تھا، اور بعد میں انہوں نے اسے حجاب بھی اتارنے کو کہہ دیا۔ امریکی حکام نے ذرائع ابلاغ کو بتایا ہے کہ روس نے چین سے ہتھیار فراہم کرنے اور پابندیوں سے نمٹنے میں مدد دینے کی درخواست کی ہے۔ امریکہ نے کہا ہے کہ اگر چین نے روس کی مدد کی تو اسے سنگین نتائج کا سامنا کرنا ہوگا۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ یاو لیجیان نے کہا کہ چین کا روس یوکرین جنگ سے کوئی تعلق نہیں، امریکہ اپنے مذموم عزائم کی خاطر غلط معلومات پھیلا رہا ہے۔ روس اور یوکرین کے درمیان آج مذاکرات کا ایک اور دور ہو رہا ہے۔ فریقین ویڈیو کانفرنس کے ذریعے فائر بندی پر بات کریں گے۔ اس حوالے سے یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کا کہنا ہے کہ دونوں ممالک کے وفود ویڈیو کے ذریعے روزانہ کی بنیاد پر بات چیت کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یوکرین کا وفد روس کے ساتھ سفارتی مذاکرات جاری رکھے ہوئے ہے تاکہ ان کی روسی ہم منصب سے ملاقات ممکن ہو سکے۔ یوکرینی صدر نے ایک بار پھر نیٹو پر زور دیا ہے کہ وہ یوکرین پر نو فلائی زون قائم کرے۔ یوکرین کے مختلف علاقوں میں پھنسے تقریباً 1,40,000 کے قریب افراد کو نکال لیا گیا ہے۔ ملک میں اقتصادی راہداری منصوبوں میں سرمایہ کاری کے فروغ اور صنعتی عمل کو تیز کرنے کی غرض سے کراچی میں کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیل بتا رہے ہیں علی اصغر ارباب۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے تجارت اور سرمایہ کاری سے متعلق وزیر اعظم کے مشیر عبدالرزاق داؤد نے کہا کہ سی پیک سے ریجنل سطح پر زمینی روابط میں اضافہ ہوا ہے۔ اگلے ہفتے سے پاکستان کی اشیاء سینٹرل ایشیا تک پہنچ سکیں گی۔ Under the vision by the Prime Minister that we want regional connectivity with our northern neighbors, 21st of March, for the first time in our history, Pakistani trucks can go into Afghanistan, go into Uzbekistan, Uzbek trucks will come into Pakistan. عبدالرزاق داؤد نے کہا کہ اب ہمیں مینوفیکچرنگ اکانومی کی طرف جانا ہوگا۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے سی پیک کے حوالے سے وزیر اعظم کے معاون خصوصی خالد منصور نے کہا کہ سی پیک کا دوسرا فیز شروع ہو چکا ہے۔ سی پیک کے پہلے مرحلے میں اربوں ڈالرز کی غیر ملکی سرمایہ کاری ہوئی۔ More than 5,300 megawatt power generation is up and running, and for the first time in Pakistan, 660 kV transmission line, which is a very long line, 880 kilometer, that has been developed and already implemented. کانفرنس سے وزیر مملکت اور سرمایہ کاری بورڈ کے چیئرمین محمد اظفر احسن، کراچی میں چین کے قونصل جنرل لی بی جیان، سرمایہ کاری بورڈ کی سیکرٹری فرینا مظہر، سندھ کے چیف سیکرٹری سید ممتاز علی شاہ اور دیگر نے خطاب کیا اور سی پے کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے تجارت اور سرمایہ کاری عبدالرزاق داؤد نے سی پے کے تحت کام کا آغاز کرنے والی کمپنی کے مالک کو پروڈکشن سرٹیفکیٹ دیا۔ 50% سے ہمارا امپورٹ کا بل کم ہو جائے گا، حکومت کو تو اربوں روپے ملے گا ہمارے پروجیکٹ سے ان ٹرمز آف ریونیو۔ اس موقع پر وزیر مملکت اور سرمایہ کاری بورڈ کے چیئرمین نے کانفرنس کے شرکاء کو شیلڈز دی۔ اس قسم کی کانفرنس کے انعقاد سے نہ صرف سرمایہ کار ایک دوسرے کے ساتھ مل سکیں گے بلکہ ملک میں غیر ملکی سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی ہوگی۔ علی اصغر ارباب، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ تحریک انصاف کی خواتین رہنماؤں کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن ایسے اقدامات کرے کہ کوئی کسی کا ضمیر نہ خرید سکے۔ سینٹ انتخابات میں جو کچھ ہوا الیکشن کمیشن کو بتا چکے ہیں، اس بارے میں رپورٹ کریں گی صدف افضل۔ الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پارلیمانی سیکرٹری برائے قانون بیرسٹر ملیکہ بخاری نے کہا کہ سابق وزیر اعظم اور ان کے بیٹے نے قانون کی دھجیاں اڑائیں۔
आसिफ जरदारी अरकान असम्बली के ज़मीरों को खरीदना चाहते हैं। 3 मार्च 2021 को पार्लियामान की दीवारों को हिलाया गया था। साबिक वज़ीर आज़म और उनके बेटे ने पाकिस्तान के आईन और कानून की धज्जियाँ उड़ाई थीं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से इस्तदा की है कि आपके पास जो इख्तियारात हैं उनको इस्तेमाल कीजिए, इस ऐवान बाला को साफ़ कीजिए। ये जो ज़मीर फरोशी का अमल पिछले साल सामने आया था, वो मंडी एक बार फिर सामने लगने वाली है। एक बार फिर साबिक सदर आसिफ जरदारी, साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी और उनके पार्टी के मेंबरान पार्लियामेंट के ज़मीर के ऊपर बोली लगाना चाहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा और पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए मनसूबाबंदी कमल शोजिब ने कहा कि हम इंतखाबात को शफाफ बनाना चाहते हैं। ऑनरेबल काउंसिल्स ने इलेक्शन कमीशन के आगे इस्तदा की कि ये करप्ट प्रैक्टिसेस को देख के दिल घबरा रहा है। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की शेक नंबर 23 में भी इन्होंने कहा था कि हम सेनेट के इलेक्शंस को ओपन करेंगे, लेकिन अभी तक आप देख लें कि उन चीज़ों पे अलल ऐलान दन दनाते हुए सब कुछ किया जा रहा है। इस करप्ट प्रैक्टिस को हमने ख़त्म करना है। इलेक्शन कमीशन में कायदे हिज़्ब इख्तलाफ सेनेटर यूसुफ रज़ा गिलानी और अली हैदर गिलानी के खिलाफ नाअहली केस की समाअत चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की। दरख्वास्त गुजार फरूख हबीब के वकील और मलिका बुखारी इलेक्शन कमीशन में पेश हुए और दलाइल दिए। इलेक्शन कमीशन ने केस की मजीद समाअत 18 मार्च तक मुलतवी कर दी। सदफ अफजल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। देही इलाकों में खवातीन की रजिस्ट्रेशन के लिए नादरा ने खुसूसी मुहिम शुरू की है। मोबाइल यूनिट्स घर घर जाकर रजिस्ट्रेशन के अमल में मसरूफ हैं। तफसील अनीस आवान से। नादरा की जानिब से हफ्ता हकूक़ निस्वां की मुनासबत से इस्लामाबाद के नवाई इलाके चिराह में मोबाइल रजिस्ट्रेशन यूनिट का एहतमाम किया गया, जिसमें खवातीन अमले ने इलाके की खवातीन के शनाख्ती कार्ड, फॉर्म बे और रजिस्ट्रेशन के हवाले से दीगर मसाइल को हल किया। इस मौका पर चेयरमैन नादरा तारिक मलिक ने कहा कि खवातीन के समाजी हकूक, सियासी और माशी जिंदगी में खवातीन की मसावी शिरकत यकीनी बनाने के लिए कोशिश हैं। पाकिस्तान भर में हम देही खवातीन के जहाँ रजिस्ट्रेशन गैप 10% या उससे ज़्यादा है, उधर हम जा रहे हैं। पिछले 6 माह में 45% रजिस्ट्रेशन खवातीन की बढ़ी है। रजिस्ट्रेशन के लिए आने वाली खवातीन ने कहा कि नादरा की जानिब से इस तरह के इकदामात देही इलाकों की खवातीन के लिए इंतहाई अहम हैं। उन्होंने कहा कि शनाख्ती कार्ड और दीगर रजिस्ट्रेशन मामलात का घर की दहलीज पर बाआसानी हल होना काबिल तहसीन है। बहुत सी खवातीन को मुश्किलात का सामना होता है कि जब वो बाहर जाती हैं कोई साथ ले जाने वाला नहीं होता। यहाँ पर एक बड़ी तादाद है औरतों की बे फार्म के लिए आई हैं, शनाख्ती कार्ड के लिए आई हैं। इससे हमारे बहुत ज़्यादा सहूलत होती है। नादरा जितने भी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है वो सारी हम यहाँ पे दे रहे हैं, जिसमें CRC है, CNIC है और FRC है। इस मौका पर चेयरमैन नादरा तारिक मलिक ने खुली कचहरी में इलाके की खवातीन के मसाइल भी सुने और उनकी शिकायत के तदारक के लिए अमले को हिदायत जारी की। अनीस अवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, मुल्क की सकाफत एक ऐसा गुलदस्ता है जो मुख्तलिफ अक़साम के खुशबूदार और रंगीन फूलों पर मुश्तमिल है। इसी गुलदस्ते का एक खूबसूरत फूल पंजाब की सकाफत है, जिसका पंजाबी कल्चर डे पर भरपूर इजहार किया गया। इस बारे में मजीद बताएंगी वर्दा सलीम। अपना पंजाब यारो अपना पंजाब, अपना पंजाब यारो अपना पंजाब, अपना पंजाब यारो होर सजदा जट पौंदे भंगड़े। पंजाब सकाफत के हसीन रंगों से मुज़य्यन बेमिसाल रवायात और इक़दार की सरजमीन है। पंजाब दरियाओं की इस धरती का हर रंग निराला है, जिसमें अपनायत का एहसास और रिश्ते नातों से प्यार की झलक नुमाया है। पंजाब कल्चर डे मनाने का मकसद पंजाब के मलबूसात, मुतहरिक सकाफत और तर्ज जिंदगी को उजागर करना है। इस हवाले से अपने पैगाम में वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि पंजाब की सकाफत में मोहब्बत, इखलास और तहजीब नुमाया है। सूफिया की सरजमीन हमेशा अमन और मोहब्बत का गहवारा रही है। लाहौर आर्ट काउंसिल के ज़ेरे तमाम पंजाब कल्चर डे रवायती अंदाज में मनाया गया, जिसमें पंजाब के रवायती भंगड़ा, ढोल की थाप पे रक्स और लोकगीत समेत मुतअद्दिद परफॉर्मेंस पेश की गयी। ये हमारा लुड्डी डांस है, बैरून मुल्क तक मशहूर है। बहुत अच्छा डांस करते हैं मुल्क ये। जी, यहाँ हमारे मुल्क में पंजाब कल्चर डे मनाया जा रहा है, हम इसमें बहुत खुश हैं। हम मुल्तान से आए हैं तो बहुत अच्छा लग रहा है, लोगों ने बहुत एंजॉय किया है, बहुत लोग खुश हैं, हम भी खुश हैं।
ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ। ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਕਲਚਰ ਨੂੰ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ। ਅਸੀਂ ਭੰਗੜਾ भी डाला। स्टूडेंट्स ने एक जैसे कपड़े ड्रेसिंग वगैरह की हुई है, बहुत इंजॉय कर रहे हैं। पंजाब पुलिस और दीगर इदारों में भी अफसरान ने आज रवायती पंजाबी लिबास ज़ेब तन किया और मिट्टी से मोहब्बत का मुनफिद अंदाज में इजहार किया। हाफजाबाद में रंगारंग सकाफती प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। उकाड़ा, चुनियोट, सियालकोट समेत मुख्तलिफ शहरों में भी पंजाब कल्चर डे की मुनासबत से तकरीबात का एहतमाम किया गया। सरकारी सतह पर पंजाब कल्चर डे मनाने का मकसद मोहब्बत, जगानियत, भाईचारे को आम करना है। वर्दा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। वफाकी वजीर रेलवे आजम खान स्वाति ने कहा है कि मुल्क की तरक्की का सफर रोकने के लिए सब चोर डाकू इकट्ठे हो गए हैं, ताहम इन्हें नाकामी होगी। मानसेहरा के इलाके मुजाहिदाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अपोजिशन जो मर्जी कर ले, उनके हाथ कुछ नहीं आएगा। मुल्क की तरक्की और पाकिस्तान की सलामती की राह में रोड़े अटकाने वाले मायूस होंगे। वफाकी वजीर रेलवे ने कहा कि तहरीक इंसाफ अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर आइंदा इंतखाबात में भी कामयाबी हासिल करेगी। और नाज़रीन, पसमानदा इलाकों को तरक्की के धारे में लाने की पॉलिसी के तहत मानसेहरा के दूर दराज इलाकों में भी अरबों रुपए के मंसूबे मुकम्मल किए गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबे और मरकज में हुकूमत के क़याम के बाद जिला मानसेरा में तरक्की के नए दौर का आगाज हुआ है। मानसेरा शहर के लिए 16.5 अरब रुपए की लागत से पीने के साफ पानी की मंजूरी, गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज जाबा और मेडिकल कॉलेज का क़याम, दर्जनों मिडिल और हाई स्कूलों की तामीर व अपग्रेडेशन और हजारों उस्ताद की भर्ती से तालीम के मैदान में इनकलाब बरपा हुआ है। तहसील मानसेरा और बालाकोट में रेस्क्यू 1122 सर्विस का क़याम और दीगर 3 तहसीलों में रेस्क्यू सर्विस की मंजूरी, 2 अरब रुपए की लागत से बालाकोट के सियाती मुकामात तक 3 सड़कों की तामीर और 1.5 अरब रुपए की लागत से सिरन वैली के सियाती मुकामात मुंडी तमाली रोड की तामीर से सियाहत को फरोग और सैकड़ों लोगों के लिए रोजगार के मौके पैदा होंगे। नए ग्रेड स्टेशन के क़याम और करोड़ों रुपए की लागत से बिजली के मंसूबों की मंजूरी से हजारों शहरियों के तवानाई के मसाइल हल हुए हैं। तकरीबन ये कोई 8,000 के करीब पोल तो मैंने इस महीने 2 के अंदर तकसीम किए और 3,000 के करीब ट्रांसफार्मर अभी तक। तो टूरिज्म पे हमने एक बड़ा काम किया। तहसील बालाकोट में 3 सड़कें कोई 2-2.5 अरब की लागत से, सरन वैली में मुंडी माली रोड यहाँ पे तकरीबन कोई अरब 1.5 अरब के करीब उस लागत से उस पर भी काम शुरू हो चुका है। शहरियों का कहना है कि महकमों में इस्लाहत और अरबों रुपए के तरक्याती मंसूबों से लाखों लोगों की रोजमर्रा जिंदगी में आसानियां पैदा हुई हैं। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला महमूद खान कहते हैं कि सवात मोटरवे मंसूबे से इलाके की तरक्की वाबस्ता है। मंसूबे के दूसरे मरहले के हवाले से मकामी आबादी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाएंगे। पेशावर में स्वात कौमी जिरगे से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि मंसूबे के दौरान मकामी आबादी, ज़रई ज़मीनों और बागात को हर मुमकिन हद तक बचाया जाएगा, ताहम एक दरख्त काटने की सूरत में 5 पौधे लगाए जाएंगे। उन्होंने कहा कि इलाके में सियाहत के फ़रोग़ और ट्रैफिक के मसाइल की मुस्तकिल बुनियादों पर हल के लिए ये मंसूबा नागुज़ीर है। सदर ममलिकत की अहलिया बेगम समीना आरिफ अलवी ने कहा कि हुकूमत ख़वातीन को अपने पाँव पर खड़ा करके मुल्की तरक्की के धारे में शामिल करने के लिए पुरअज़्म है। ऐवान सदर में किताब की रूनुमाई के मौके पर खिताब में उन्होंने कहा कि ख़वातीन मुल्की तामीर और तरक्की में मर्दों के शाना बशाना किरदार अदा करके अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रही हैं। पाकिस्तानी ख़वातीन बेपनाह सलाहियतों की मालिक हैं। ज़रूरी है कि देही ख़वातीन को भी तरक्की की दौड़ में शामिल करने के लिए बाइख्तियार किया जाए। यौम पाकिस्तान के सिलसिले में पाक आर्मी के ज़ेर एहतमाम गिलगित में ब्रॉस बैंड्स के मुकाबलों का इनेकाद किया गया। नज़ाकत अली की रिपोर्ट मुलाहिज़ा कीजिए। पाक फौज के ज़ेर एहतमाम अपने तर्ज के मुनफरिद बैटल ऑफ बैंड्स के नाम से मंसूब गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले बैंड्स के फाइनल मुकाबले गिलगित में मुनक्किद हुए, जिसमें मजमूई तौर पर 6 पाइप बैंड्स और 21 अफराद ने इनफरादी परफॉर्मेंस का मुजाहिरा किया। बच्चों को लेकर आए थे परेड के लिए, जो 23 मार्च के लिए आर्मी ने ये इवेंट सेलिब्रेट किया है ताकि बच्चे इंस्पिरेशन ले, फ्यूचर के लिए अपने गोल्स को सेट कर सके। बैटल ऑफ बैंड्स मुकाबले में पहली पोजीशन आगा खान डायमंड जुबली बैंड्स दनियोर गिलगित ने, दूसरी पोजीशन गोल्डन जुबली पाइप बैंड्स अलीआबाद हुंजा ने अपने नाम किया, जबकि खुसूसी अफराद में पहली पोजीशन नाजिमुद्दीन हुंजाई ने और इनफरादी तौर पर आलाए मौसीकी बांसरी में पहली पोजीशन इंजमाम खान ने हासिल की। इन मुकाबलों के इनेकाद का मकसद गिलगित बल्तिस्तान की सकाफत को उजागर करना और बैंड्स और मौसीकी के शोबे से वाबस्ता अफराद की हौसला अफजाई करना था। मेहमान खुसूसी स्टेशन कमांडर FCNA ने मुख्तलिफ इनामात तकसीम किए। नज़ाकत अली, PTV न्यूज़, गिलगित।
नाज़रीन, रवां हफ्ते के दौरान मुल्क में गर्मी की लहर की पेशगोई की गई है। महकमे मौसमियात के मुताबिक हवा के ज्यादा दबाव के बायस बेशतर इलाकों के दर्जा हरारत में गैर मामूली इजाफे का इम्कान है। शिमाली बलूचिस्तान, बालाई सिंध, जनूबी पंजाब, कश्मीर और मुलहका इलाकों में दिन का दर्जा हरारत 9 से 10 डिग्री सेंटीग्रेड ज्यादा रहने की तवक्को है, जबकि इस्लामाबाद, बलाई, वस्ती पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, ज़ेरीन सिंध और जनूबी बलूचिस्तान दिन का दर्जा हरारत 7 से 8 डिग्री सेंटीग्रेड मामूल से ज्यादा रहने का इम्कान है। और नाज़रीन, तुर्की और यूनान में शदीद बर्फबारी से निज़ाम ज़िंदगी बुरी तरह मुतासर हुआ है। इस्तांबुल के हवाई अड्डे पर दर्जनों परवाजें मनसूख हो चुकी हैं, जबकि ट्रैफिक हादसात, रुकावटों की वजह से कई मरकजी शाहराहें बंद पड़ी हैं। हुक्काम ने आवाम से घरों में रहने की अपील की है। यूनान के कई जज़ायर भी शदीद बर्फबारी के लपेट में हैं।